السلام علیکم، آپ کی پریشانیوں کا حل۔ ایک شخص حضرت حسن ابن علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور درخواست کی کہ اپنے والد ماجد حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی حاجت میں میری سفارش کر دو۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ عنہ اس وقت ایک ایسے مکان میں ہیں جس میں وہ اسی وقت بیٹھتے ہیں جب کوئی پریشانی اور رنج و غم ہو۔ اس نے عرض کیا، اچھا مجھے اس مکان کے قریب پہنچا دو تاکہ میں ان کا کلام سن سکوں۔ قریب پہنچا، میں نے آپ کو یہ کلمات کہتے ہوئے سنا، یہاں سے شروع ہو رہے ہیں، کاف ہا یا این سواد، یہ چل رہے ہیں۔ اب یہ کلمہ تین مرتبہ کہے، پھر کہا، پھر یہ ساری دعا چل رہی ہے۔ یہاں سے چل رہی ہے، پھر یہاں تک چل رہی ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ پڑھیں، آپ کو بھی جو مشکلات اور پریشانیاں ہوں اللہ آپ کی دور کرے۔ آمین سمع آمین۔ یہاں سے شروع ہے، پھر یہ ہے، پھر یہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔